कोरोना वायरस ने जहां पूरी दुनिया को अपने घुटनों पर गिरा दिया है, हर तरफ तबाही और बर्बादी के आसार ही नजर आते हैं, वहीं ऐसे मनाजिर भी देखने को मिलते हैं कि जिन्हें देखकर अल्लाह ताला के कादिर मुतलिक और कायनात के असल मालिक होने का एहसास होता है। हम देखते हैं कि वो इलाके, वो लोग कि जिन्होंने अपनी ज़ाती ज़िंदगियों से अल्लाह को और मज़हब को बिल्कुल बेदखल कर छोड़ा था, वो ममालिक के जहाँ पर इस्लाम की तबलीग तो रही, एक तरफ इस्लामी शायर पर अमल करने पर भी तकरीबन पाबंदी थी, अब उन इलाकों में, उन ममालिक में इस्लाम की मकबूलियत में इजाफा होता जा रहा है। वो लोग आहिस्ता आहिस्ता दीन फितरत की तरफ पलट रहे हैं। स्पेन में सैकड़ों बरस के बाद गलियों में अजानें दी गईं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुसलमानों से गुजारिश की कि जुम्मे को यौम दुआ के तौर पर मनाया जाए। तो फ्रांस जैसे मुल्क जहां पर हिजाब पर बाकायदा पाबंदी थी, वहां हुकूमत ने अपनी खवातीन को कहा कि जब बाहर निकलें तो अपने चेहरों को ढांप कर निकलें ताकि वायरस से महफूज रहें। अब दोस्तों, ताज़ा तरीन खबर बरतानिया से आई है कि जहां तारीख में पहली मर्तबा लाउड स्पीकर पर अजान देने की इजाजत दे दी गई है। हम सब की आज की वीडियो में इस बात का जायजा लेंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ है कि ब्रिटिश तारीख में पहली मर्तबा अजान देने की सरेआम इजाजत दी गई है। तो जब मुसलमानों हत्ता के गैर मुसलमानों ने भी ये मंजर देखा तो उनका रिएक्शन क्या था। मगर वीडियो की बाकायदा शुरुआत से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलती रहें। दोस्तों, कोरोना ने दुनिया भर में तबाही फैलाई हुई है। बरतानिया भी इसका शिकार है और बरतानिया में अब तक कोरोना से हजारों हलाकतें हो चुकी हैं। ताहम इस दौरान वहां मुकीम मुसलमानों के लिए एक अच्छी खबर भी सामने आई है कि बरतानिया की तारीख में पहली बार लाउड स्पीकर पर अजान देने की इजाज़त दे दी गई है। बरतानिया की फ़िज़ाएं अजान की आवाज़ से मुअत्तर हो गई। इससे कबल लाउड स्पीकर पर अजान देने की इजाज़त नहीं थी। लाउड स्पीकर पर अजान दी गई तो बरतानिया की फ़िज़ाएं अल्लाह अकबर की सदाओं से गूंज उठी। ना सिर्फ मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी ये मंजर देखकर झूम उठे। इससे कबल आपको बताते चलें कि BBC रेडियो पर भी ये इनिशिएटिव लिया गया था कि मुसलमानों के लिए ना सिर्फ अजान बल्कि जुमे के खुतबे का भी आगाज़ किया गया था। इस इनिशिएटिव के तहत BBC रेडियो पर मुख्तलिफ इमाम जुमे का खुतबा देते थे, जो BBC के 14 मकामी रेडियो स्टेशन पर नशर किया जाता था। कोरोना वायरस की वजह से चूंकि मुख्तलिफ मसाजिद बंद थी, जिसपे मुसलमानों को इबादत में मुश्किलात पेश आ रही थी, चुनाचे BBC रेडियो ने यह प्रोग्राम शुरू किया कि हर जुमे को प्रोग्राम का आगाज़ कुरान पाक की तिलावत से किया जाता, जिसके बाद इमाम की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाई जाती और खुतबे का आगाज हो जाता। याद रहे कि ब्रिटिश मेडिकल एक्सपर्ट्स इस बात पर हैरान थे कि बरतानिया में मुस्लिम कम्युनिटी में शरह अमवात इंतहाई कम है, और उन्होंने ये अंदाज़ा लगाया कि चूंकि मुसलमान ज़्यादातर 5 वक्त नमाज अदा करते हैं तो वज़ू करने की आदत की वजह से ये कोरोना वायरस से महफूज हैं। शायद नमाज के जज्बे को बरकरार रखने के लिए और वज़ू की आदत को इनकरेज करने के लिए उन्होंने लाउड स्पीकर पर अजान देने की भी इजाज़त दे दी है। तो सबसे पहले तो आप ये दिल मोह लेने वाले मनाजिर देखिए, फिर आगे गुफ्तगू करते हैं। तो ख़वातीन हज़रात, कहिए आपको कैसे लगे ये मनाजिर। अगर दूसरे लफ्ज़ों में कहा जाए तो इस वक्त बरतानिया में इस्लाम की बादे बहारी चल रही है और इसकी ताजगी, खुनकी और खुशबू का एहसास हर किसी को हो रहा है। पैगाम तौहीद और रसालत मगरबी अफकार और इक़दार के तार बिखेर रहा है और हक़ व सदाकत की किरणें अहले कलीसा के दिलो दिमाग को रोशन कर रही हैं। ख़वातीन हज़रात, ये बात मानी जा चुकी है, सर्वेज भी ये शो करवाते हैं कि इस्लाम बरतानिया में तेज़ी से मकबूलियत पाने वाला मजहब है और इस्लाम कबूल करने वाले गैर मुस्लिमीन की अक्सरियत नौजवानों पर मुश्तमिल है। आखिर इतनी तेजी से बरतानिया इस्लाम की तरफ क्यों आ रहा है? इस सवाल का जवाब यहाँ के समाजी हालात पर नजर रखने वाले ये देते हैं कि ईसाईयत और यहूदियत ने यहाँ अपनी रूहानी कशिश खो दी है और अब जिन्हें दिलो दिमाग का सुकून चाहिए वो इसकी तलाश में इस्लाम का सहारा लेते हैं। आमतौर पर यहाँ का मुआशरा मजहब में ज्यादा दिलचस्पी नहीं लेता। ईसाइयों का एक छोटा सा तबका ही चर्च जाता है और वो भी सिर्फ संडेज को। ईसाइयों की अदम तोजही के सबब हाल ही में 1600 गिरजाघरों को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया और अंदाजा है कि मुस्तकबिल करीब में मजीद गिरजाघर बंद हो जाएंगे। ये सर्वे जिसने ईसाइयों की मजहब में कम होती दिलचस्पी को जाहिर किया, खुद ईसाइयों ही की एक मजहबी तंजीम ने किया था। यूरोप में जहां एक तरफ मुसलमानों के लिए कुछ चैलेंजेस हैं तो दूसरी तरफ एक बड़ा तबका उनका बाहें खोलकर इस्तकबाल भी करता है। यहाँ ईसाइयत के लिए जो मायूस कुन सूरत हाल है वही इस्लाम के लिए खुश आइन भी है। यहाँ बेशतर लोग मजहब में दिलचस्पी नहीं लेते और बराए नाम ईसाई हैं, मगर जैसे
ہی وہ اسلام اور قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں تو انہیں تازگی کا احساس ہوتا ہے اور اسے قبول کر کے وہ روحانی سکون محسوس کرتے ہیں۔ یہاں اسلام کی اشاعت میں روایتی مسلمانوں کا کوئی اہم رول نہیں ہے، بلکہ یہ اسلام کی اپنی کشش ہے کہ لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں۔ خود نو مسلم اسلام کی تبلیغ کا کام کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی اسلام کے قریب لاتے ہیں۔ خود مخالفین کی کوششیں بھی اسلام کے فروغ کا باعث بنتی ہے، جسے قرآن کی زبان میں کہا جائے تو اللہ تعالیٰ شر میں بھی خیر کا پہلو نکال لیتا ہے۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو احساس ہوتا ہے کہ اسلام کی کشش اور نو مسلم بھائیوں کی کوششیں یہاں زیادہ کام کر رہی ہیں، مگر روایتی مسلمانوں میں کوئی تبدیلی نہیں دکھائی دیتی۔ ان کی وہی رفتار بے ڈھنگی یہاں بھی نظر آتی ہے جو دنیا کے دوسرے ممالک میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ کم ہی مسلمان ایسے ہیں جو اسلام اور مشرقی کلچر کی یہاں پر پاسداری کرتے ہیں۔ دوستو، اس وقت دنیا کی آبادی تقریباً 7 ارب کے قریب پہنچ چکی ہے، جس میں سے 1 ارب 60 کروڑ سے زائد آبادی مسلمانوں کی ہے۔ عالمی سطح پر اسلام دنیا کا دوسرا بڑا مذہب ہے، جبکہ دنیا کا ہر چوتھا فرد مسلمان ہے۔ دنیا کی آبادی کا 25% حصہ مسلمانوں پر مشتمل ہے، جس میں آئندہ 20 برس میں 35% اضافہ ہو جائے گا اور 2030 تک مسلمانوں کی آبادی تقریباً 2.25 ارب ہو جائے گی۔ برطانوی نشریاتی ادارے BBC نے واشنگٹن کے ایک ریسرچ سینٹر کی تحقیق کے حوالے سے لکھا کہ 2070 تک اسلام دنیا کا سب سے بڑا مذہب بن جائے گا۔ 2050 تک انڈیا انڈونیشیا کو پیچھے چھوڑ کر پوری دنیا میں سب سے زیادہ مسلمان آبادی والا ملک ہوگا اور پوری دنیا میں مسلمانوں اور عیسائیوں کی آبادی برابر ہوگی۔ واشنگٹن کے ریسرچ سینٹر کا کہنا ہے کسی بھی مذہب کے مقابلے میں اسلام تیزی سے پھیل رہا ہے۔ بین الاقوامی سروے کے مطابق یورپ میں 52 ملین مسلمان آباد ہیں، جن کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور یہ تعداد 104 ملین تک پہنچنے کا امکان ہے۔ 2030 تک مسلمانوں کی تعداد 2 ارب 20 کروڑ تک پہنچے گی اور 2020 تک برطانیہ کا نمایاں مذہب اسلام ہوگا۔ جرمنی کی حکومت نے پہلی بار اس حقیقت کا اعتراف کیا ہے کہ مسلمان ہونے کی بڑھتی ہوئی شرح روکنا ممکن نہیں، اور اگر صورتحال یہی رہی تو 2050 تک جرمنی مسلم اکثریت کا ملک بن جائے گا۔ اس رپورٹ کے دوران پچھلے 1 عشرے میں تقریباً 1.25 کروڑ لوگ اپنا مذہب ترک کر کے اسلام قبول کر چکے ہیں۔ امریکہ سمیت دنیا بھر میں مسلمانوں کی تعداد دگنی ہو چکی ہے اور قرآن پاک دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب بن چکی ہے۔ برطانوی جریدے اکانومسٹ کی رپورٹ کے مطابق یورپی ممالک اور امریکہ میں اپنا مذہب ترک کر کے اسلام قبول کرنے والوں میں اکثریت ایسے لوگوں کی ہے جو کئی سالوں سے مسلمانوں کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور ان کے اسلام کی طرف مائل ہونے کی بڑی وجہ مغربی معاشرے میں مسلسل پھیلتی ہوئی بے راہ روی اور فحاشی ہے، جس سے وہ تنگ آ چکے ہیں۔ اس رپورٹ میں بتایا گیا کہ یورپی ممالک میں اسلام قبول کرنے والی غیر مسلم خواتین کی اکثریت صرف اس لیے اسلام قبول کرنے پر تیار ہوئی کہ وہ کسی مسلمان بالخصوص پاکستانی مسلمان سے شادی کرنا چاہتی تھیں۔ دوستو، اس وقت دنیا پر نگاہ دوڑائی جائے تو مسلمانوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کے پاس نہ عسکری طاقت ہے نہ سیاسی طاقت۔ مسلمانوں کے پاس تو اقتصادی قوت تک نہیں ہے اور نہ ہی سائنس اور ٹیکنالوجی کا ہتھیار ہے۔ یہاں تک کہ مسلمانوں کی روحانی اور اخلاقی حالت بھی اچھی نہیں ہے۔ اس کے باوجود دنیا بھر میں ہر سال کروڑوں غیر مسلم اسلام قبول کر رہے ہیں۔ ان لوگوں میں مفکرین بھی ہیں، دانشور بھی، سفارتکار بھی ہیں، صحافی بھی، ایکٹرز بھی ہیں، گلوکار بھی، پیشہ ور لوگ بھی ہیں اور عام لوگ بھی۔ ان افراد میں تمام مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اسلام کو عورت دشمن مذہب کے طور پر تو پیش کیا جاتا ہے، لیکن اسلام قبول کرنے والوں میں 60% خواتین ہی ہیں۔ مغرب اور ہندوستان میں خواتین اسلام اور مسلمانوں سے زیادہ متاثر ہو رہی ہیں، اور دنیا بھر میں اسلام قبول کرنے کی شرح میں اضافے اور اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی آبادی کے پیش نظر یورپ اور امریکہ سمیت دیگر مغربی ممالک کو یہ خوف لاحق ہے کہ اگر اسلام کے اس سونامی کو روکا نہ گیا تو وہ ایک دن پورے مغرب کو اپنے ساتھ بہا لے جائے گا۔ اس لیے یہ مغربی ممالک مسلمانوں کے خلاف ہر وہ اقدامات کر رہے ہیں جو اسلام اور مسلمانوں کی پیش رفت روکنے میں مددگار اور معاون ثابت ہوں۔ ان مغربی ممالک کی کوشش ہے کہ مسلمانوں کو تفرقے کی بنیاد پر باہمی طور پر لڑوا کر کمزور کر دیا جائے، اور آج ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلم امہ دشمن طاقتوں کی اعلی کار بننے کی بجائے باہمی اختلافات کو بھلا کر اتحاد و یکجہتی کا مظاہرہ کرے اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھے اور تفرقے میں مت پڑے۔ انسان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اس چیز سے متاثر ہوتا ہے جو اس کے پاس نہیں۔ مغرب جدیدیت کے زیر اثر خاندان کے ادارے سے تقریباً محروم ہو چکا ہے۔ مغرب کے لوگوں کی بڑی تعداد اپنے درمیان موجود مسلمانوں کو خاندانی زندگی بسر کرتے ہوئے دیکھتی ہے۔ اچھی خاندانی زندگی ہر انسان کا خواب ہے، مگر خواتین میں اچھی خاندانی زندگی کے لیے زیادہ کشش ہوتی ہے۔ مغرب میں اخلاقیات اور خاندان کے ادارے کی تباہی نے خاندانی انسان یا فیملی مین کے تصور کو تقریباً ختم کر دیا ہے۔ بلا شبہ مسلم نوجوان میں بھی ہزاروں عیب آ چکے ہیں، مگر مغرب کی خواتین کو مسلم نوجوان مقامی نوجوان سے 1000 گنا زیادہ فیملی
فیملی مین اور وفادار ساتھی نظر آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خواتین میں اسلام قبول کرنے کی شرح وہاں پر زیادہ ہے۔ بہرحال ہم سب کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اپنا اخلاق و کردار اس قدر اچھا بنا لیں کہ اسلام کے بہترین سفیر کے طور پر ہم سامنے آئیں، اور جب بھی کوئی کسی مسلمان کو دیکھے تو کہے کہ جس مذہب کا پیروکار اتنا خوبصورت انسان ہے تو وہ مذہب خود کتنا خوبصورت ہوگا۔ یہی وہ گزارشات، یہی وہ تجزیات تھے جو ہم سب نے آپ کے سامنے اس ویڈیو کے ذریعے رکھنے تھے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے، اور ایسی ہی انفارمیٹو ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بن جائیے۔ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔